اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحابه وبارك وسلم. یا اللہ پاک تجھے اپنے رب ہونے کی ربوبیت کا واسطہ. یا اللہ پاک, جناب عمران خان صاحب ایک محب وطن پاکستانی لیڈر ہیں, بلکہ صرف پاکستان کے نہیں بلکہ پوری امت محمدیہ کے لیڈر ہیں. یا اللہ پاک ان کے رہائی کے بہتر سباب پیدا فرما. یا اللہ پاک ملک پاکستان کے حال پر رحم فرما. یا اللہ خصوصاً یا اللہ پاک ہمیں عمران خان بہت ہی اچھا لیڈر لگتا ہے. یا اللہ پاک آج دن تک جو جتنے ہمیں قائد اعظم کے بعد جتنے بھی ہماری لیڈرشپ آئی, یا اللہ پاک ان سب میں سے ہمیں یا اللہ پاک عمران خان صاحب بہتر لگے. ان کی گائیڈنس میں پاکستان الحمدللہ پر اگریسو تھا, پاکستان ترقی کر رہا تھا, امت محمدیہ کی عزت تھی. یا اللہ پاک اس لیڈر کو, یا اللہ پاک عمران خان صاحب کو جلد از جلد رہائی عطا فرما. یا اللہ پاک کو جلد از جلد رہائی عطا فرما. یا اللہ پاک تجھے اپنے رب ہونے کی ربوبیت کا واسطہ. یا اللہ تجھے 124 کم و بیش پیغمبروں کی نبوت کا واسطہ. یا اللہ تو بڑا حرم ہے. یا اللہ پاک تو رحم. یا اللہ پاک ملک پاکستان کے حال پر رحم فرما. یا اللہ ملک پاکستان کے حال پر رحم فرما. یا اللہ پاک جناب عمران خان صاحب ایک محب وطن پاکستانی ہیں, محب وطن لیڈر ہیں. یا اللہ پاک انہوں نے پاکستان کا نام انٹرنیشنل سطح پہ روشن کیا. ایون کہ یا اللہ پاک تیرے نام کو, تیرے کلمے کو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو, یا اللہ پاک دیار غیار میں کھڑے ہو کے یونائٹڈ نیشن میں, یا اللہ پاک ایون کے یونائٹڈ نیشن جو اسمبلی ہوئی, یا اللہ پاک ایسے فورم پہ انہوں نے تیرے نام کو, تیرے نبی کو نام کے کلمے کو بلند کیا. یا اللہ پاک تجھے اس اپنے نام کا واسطہ. یا اللہ پاک تو اس نے رکھ لے. یا اللہ پاک ان کی جان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ اس میں ملوث ہیں, یا اللہ پاک سب کو ہدایت عطا فرما. یا اللہ سب کو ہدایت عطا فرما. یا اللہ پاک پوری ہماری امت کو اتفاق سلوک عطا فرما. یا اللہ پاکستان ڈفرینٹ, یا اللہ پاک پاکستان ڈفرینٹ شعبوں میں بٹا ہوا ہے, ڈفرینٹ سوچوں میں بٹا ہوا ہے. یا اللہ ہم سب ایک سوچ کر دے. یا اللہ پاک ہم سب کی سوچ ایک کر دے. یا اللہ پاک ملک پاکستان کو ترقی عطا فرما. جو بھی رکاوٹیں اس کی ترقی میں حائل ہیں, یا اللہ پاک وہ دور فرما. یا اللہ پاک اسپیشلی تجھے ریکویسٹ کر رہے ہیں, بس تجھے اسپیشلی ریکویسٹ کر رہا ہوں. یا اللہ پاک جناب عمران صاحب, عمران خان صاحب کو جلد از جلد عطا فرما. یا اللہ پاک ان کو پاکستان کی گائیڈنس دوبارہ عطا فرما. یا اللہ دوبارہ پاکستان کے پرائم منسٹر بنے. یا اللہ پاک تجھ سے یہی سوال کرتے ہیں, ہمیں وہ اچھا لیڈر لگتا ہے, محب وطن لیڈر لگتا ہے. یا اللہ پاک امت کی میکسیمم پاکستانیوں نے یا اللہ پاک اس کو ووٹ دیا. یا اللہ پاک اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. میری تمام محب وطن پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ اس میری دعا کو ضرور آمین کہیں. ٹھیک ہو گیا, آپ آمین کہنے سے انشاءاللہ اللہ پاک اپنے در کے صدقے, اپنے کے صدقے انشاءاللہ جلد از جلد عمران خان صاحب کو کامیابی عطا فرمائیں گے. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر.